السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ میری تمام مائیں بہنیں بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے بخیر ہوں گے، اچھے ہوں گے۔ ناظرین، جانیے آج چاند کی یعنی ربیع الاول شریف کی کتنی تاریخ ہے اور یہ کون سا مہینہ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ جانیے کہ آج سلسلے نقشبند کے کس بڑے بزرگ کا عرس ہے اور دوسرے کس بڑے بزرگ کا بھی عرس ہے، یہ جانیے۔ دل سے اس ویڈیو کو لائک اور دوسروں کو شیئر کیجیے، یعنی آج کے دن دو بڑے بزرگوں کا عرس ہے۔ سب سے پہلے انگریزی تاریخ ملاحظہ کیجیے، انگریزی تاریخ آج ہے 20، دن ہے منگل کا اور مہینہ اکتوبر سن 2020 عیسوی۔ چاند کی جو تاریخ ہے وہ ہے 2، مہینہ ہے ربیع الاول شریف کا، ہجری 1442، اور 12 ربیع الاول شریف جشن عید میلاد النبی 30 اکتوبر دن جمعہ کو پڑے گا۔ تو ناظرین، آج کا دن کیوں کا خاص ہے بتا دیتے ہیں، آج دو بڑی ہستی کا عرس ہے۔ پہلی ہستی سلسلے نقشبندیہ سلسلہ کے بڑے بزرگ حضرت خواجہ سید محمد بہا الدین نقشبندی علیہ رحمت و رضوان کا عرس ہے، ان کا مزار شریف بخارا میں ہے۔ اور دوسرے بڑے بزرگ ہیں میاں شیر محمد شرق پور رحمت اللہ تعالی علیہ۔ تو ان دو بڑی ہستی کا آج عرس ہے، ہم کو اور آپ کو چاہیے کہ ان دونوں بزرگوں کے نام سے آج ضرور بھی ضرور ایصال ثواب کریں اور ان کے وسیلے سے اللہ پاک سے دعائے خیر کریں۔ تو یہی ہے آج کی ویڈیو میں، پھر ملیں گے انشاءاللہ کل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔